إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا محترم صدر جلسہ باوقار علماء کرام بزرگان دین اسلامی دینی ملی بھائیو اسلامی پردہ نشین ماؤں اور بہنوں ہم سب مسلمان ہیں اس پر ہم بارہا بار الحمدللہ پڑھا کریں الحمدللہ ہم مسلمانوں کے لیے ہم دنیا کے سارے ایمان والوں کے لیے ضروری ہے اس کے بغیر نہ ہم مسلمان ہو سکتے ہیں نہ مومن ہو سکتے ہیں نہ ہمارا شمار مسلمانوں میں ہو سکتا ہے کہ مسلمانوں کی حیثیت میں مسلمان ہونے کے ناطے مومن ہونے کے ناطے اللہ پر ایمان اور وشواس رکھنے کے ناطے سب سے زیادہ محبت ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے کریں کائنات کی ساری چیزوں کے مقابلے میں چاند و سورج کے مقابلے میں مال و دولت کے مقابلے میں اہل و عیال کے مقابلے میں سونا چاندی کے مقابلے میں کھانے پینے کے مقابلے میں اوڑھنے اور پہننے کے مقابلے میں اہل و عیال کے مقابلے میں بال بچوں کے مقابلے میں بلکہ ساری چیزوں کے مقابلے میں سب سے زیادہ محبت ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے کریں یہ ایمان کا تقاضا ہے اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے بعد اس روئے زمین کے اوپر اس کائنات کے اوپر اس دھرتی کے اوپر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ کے آخری رسول کی حیثیت سے سارے انسانوں کی طرف بلکہ ساری مخلوق کی طرف رسول اور نبی بنا کر بھیجے گئے تھے ان سے ہماری محبت زیادہ ہو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ محبت جب ہماری جان سے ہمارے اہل و عیال سے ہمارے اولاد سے ہمارے بال بچوں سے زیادہ نہیں ہوگی ہم مومن نہیں بنیں گے ہم مسلمان نہیں بنیں گے اللہ والا نہیں بنیں گے جب ہم مسلمان ہی نہیں بنیں گے اللہ والا ہی نہیں بنیں گے مومن ہی نہیں بنیں گے تو ہماری کوئی نیکی اللہ سبحانہ وتعالیٰ قبول نہیں کرے گا جب نیکی قبول نہیں ہوگا ہمیں اس پر ثواب بھی نہیں ملے گا اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سے راضی بھی نہیں ہوگا تو میرے بھائیوں بزرگوں اور دوستوں ہمیں ہماری نیکیوں کے
ثواب کے حصول کے لیے، اچھے عملوں کے بہترین بدلہ پانے کے لیے ضروری ہے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہماری سب سے زیادہ محبت ہو۔ کائنات کی ساری چیزوں کے مقابلے میں زیادہ محبت محمد رسول اللہ سے ہو، بی بی سے بھی زیادہ محبت اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو، اپنی جان سے بھی زیادہ محبت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو۔ جب یہ صفت ہمارے اندر پیدا ہوگی، ہم مومن بنیں گے، ہم مسلم بنیں گے، ہم اللہ والا بنیں گے، تبھی ہمیں ہماری نیکی کا ثواب اللہ سبحانہ و تعالیٰ عطا فرمائے گا۔ ہمارے مرنے کے بعد ہم سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ خوش ہوگا، پھر مرنے کے بعد قیامت کے روز اللہ رب العالمین جو اولیاء اللہ کی جماعتیں ہوں گی، جو صلحاء کی جماعتیں ہوں گی، جو صالحین کی جماعتیں ہوں گی، شہیدوں کی جماعتیں ہوں گی، انبیاء کی جماعت ہوں گی، اس میں ان جماعتوں میں ہمارا شمار کرے گا، ان کے ساتھ ہمیں اللہ سبحانہ وتعالی قیامت کے دن رہنے کا موقع نصیب فرمائے گا۔ میرے بھائیوں، اگر یہ صفت، یہ خصلت، یہ پہچان ہمارے اندر پیدا نہیں ہوئی تو ہم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سفارش کے بھی حقدار نہیں بنیں گے، اللہ کی رضا مندی ہمیں کبھی نہیں میسر ہوگی، پھر ہماری ساری کی ساری نیکی یوں ہی دھول کی طرح سے اڑا دی جائیں گی، ہمیں اس کا کوئی ثمرہ، کوئی رزلٹ، کوئی فائدہ، کوئی بینیفٹ ہرگز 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 نہیں ملے گا۔ اصحاب کرام، صحابہ کرام جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیسی اور کس طرح کی محبتیں کیا کرتے تھے، میں آپ کے سامنے کتاب و سنت کی روشنی میں، صحیح صحیح حدیث کی روشنی میں کچھ جھلکیاں رکھ کر انشاءاللہ اپنی بات کو ختم کرنے کی کوشش کروں گا۔ میں آپ سب کا دھیان چاہتا ہوں، آپ میری باتوں کی طرف دھیان دیں، سمجھنے کی کوشش کریں، کہیں ایسا تو نہ ہو، کہیں ایسا تو نہ ہو کہ ہم اپنے آپ کو مسلمان تو کہلائیں لیکن محمد رسول اللہ سے محبت نہ کرنے کی وجہ سے ہمارا اسلام خطرے میں پڑا رہ جائے، ہمارا ایمان ہمیں فائدہ نہ پہنچائے، ہماری نماز، ہمارے روزے، ہماری زکات، ہمارے حج، ہمارے صدقے اور خیرات، ہماری دیگر نیکیاں ہم کو فائدہ نہ پہنچائیں اور وہ سب کے سب بے سود نکل جائے۔ اسی لیے میرے مسلمان بھائیوں، آپ میری باتوں کی طرف دھیان دیں گے، سننے اور سمجھنے کی کوشش کریں گے، محبت رسول ہے کیا چیز؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ہماری اور آپ کی محبت، ہمارا اور آپ کا پیار، یہ ہے کیا چیز؟ کسے کہتے ہیں محمد رسول اللہ؟ آج ہمارے درمیان موجود نہیں ہے، دنیا سے گزر چکے ہیں، آپ کا انتقال ہو گیا ہے، 1400 سال پہلے آپ دنیا چھوڑ کر چلے گئے، اس دنیا میں موجود نہیں ہے، اللہ کے پیارے ہو چکے ہیں۔ میرے بھائیو، اب آپ سے ہماری محبت کیسی ہوگی، کس طرح کی ہوگی، یہ چیز سمجھنے کی ضرورت ہے۔ محمد رسول اللہ سے محبت کا جو مطلب ہے، اس کا جو مفہوم ہے، صاف سیدھے لفظوں میں آپ یوں سمجھیے، المحبت و اتباع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، محبت نام ہے، محمد سے محبت نام ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی پیروی کا۔ آپ نے زندگی میں کیا کیا، آپ نے کسے حلال کیا، کن چیزوں کو حرام کیا، آپ نے کون سا کھانا کھایا، کون سا نہیں کھایا، آپ کا اوڑھنا کیسا تھا، بچھونا کیسا تھا، چلنا کیسا تھا، رفتار کیسی تھی، آپ کے گفتار کیسے تھے، آپ کی بات چیت کا طریقہ کیا تھا، آپ کا سلوک اپنے گھر والوں کے ساتھ کیسا تھا، بال بچوں کے ساتھ کیسا تھا، پڑوسیوں کے ساتھ کیسا تھا، محلے والوں کے ساتھ کیسا تھا، غیر مسلموں کے ساتھ کیسا تھا، غریبوں کے ساتھ کیسا تھا، مالداروں کے ساتھ کیسا تھا، ان ساری چیزوں کے سمجھنے کا نام اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو برتاؤ ان لوگوں کے ساتھ تھے، اسی برتاؤ سے آج زندگی گزارنے کا نام ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت۔ میرے مسلمان بھائیوں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کس طرح سے بولا کرتے تھے، آپ کی بات کرنے کے طریقے کیا تھے، آپ کے انداز گفتگو کیا تھے، آپ سچ کہتے تھے، جھوٹ کہتے تھے، آپ دھوکہ دیتے تھے، وفاداری کرتے تھے، میرے بھائیوں ان چیزوں کے سمجھنے کا نام ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت۔ اگر آج کا، اس زمانے کا، بلکہ اس زمانے کے
آنے والے بعد کے زمانے کا، یا اس سے پہلے جو زمانہ گزر گیا اس زمانے کا بھی کوئی مسلمان اپنے آپ کو کہے جھوٹ بولے وہ محمد رسول اللہ سے محبت کرنے والا نہیں ہے۔ آج کے زمانے کا مسلمان چاہے کوئی بھی ہو، میں کسی کا نام لے کے نہیں کہتا، مسلمان ہے، کلمہ گو ہے، اللہ پر ایمان اور وشواس رکھتا ہے، قرآن مانتا ہے، حدیث کو مانتا ہے، قیامت کے دن پر وشواس ہے، مسلمان ہے۔ مسلمان ہونے کے باوجود اگر کسی کو دھوکہ دیتا ہے تو دھوکہ دینے والا یہ محمد رسول اللہ سے سچی محبت کرنے والا نہیں ہے۔ اگر اپنے آپ کو کوئی مسلمان کہتا ہے، مسلمان ہو کر نماز چھوڑتا ہے، اللہ کی قسم وہ محمد رسول اللہ سے محبت کرنے والا نہیں ہے۔ مسلمان ہے، مسلمان ہو کر کسی کا مال، کسی کی جائیداد ناجائز طریقے سے ہڑپنے کی کوشش کرتا ہے، اللہ کی قسم وہ محمد رسول اللہ سے محبت کرنے والا نہیں ہے۔ محمد رسول اللہ سے محبت کرنے والا کون ہے جو جس طرح سے اپنی عزت کو اپنی نظر میں محبوب سمجھتا ہے، ہمیں دوسروں کی عزت بھی اپنی نظر میں محبوب سمجھنا پڑے گا، تب جا کر کے ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنے والے ہوں گے۔ اور جب سچی محبت کرنے والے ہوں گے، ہم اپنے ایمان کے دعوے میں، اسلام کے دعوے میں سچے ہوں گے، پھر ہماری نماز اللہ کے ہاں قبول، ہمارے روزے اللہ کے ہاں قبول، ہمارے صدقے اللہ کے ہاں قبول، ہمارے خیرات اللہ کے ہاں قبول۔ ورنہ کسی بھی چیز کا اللہ تعالیٰ محتاج نہیں ہے، نہ ہماری نماز کا محتاج ہے، نہ ہمارے روزے کے محتاج ہے، نہ ہماری زکات کے محتاج ہے، نہ ہماری کسی بھی چیز کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ محتاج ہے۔ میرے بھائیو، کسی بھی چیز کا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات محتاج نہیں ہے، ہم سب اس کے محتاج ہیں، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے۔ اس لیے میں آپ کے دل و دماغ میں یہ بات ڈالنا چاہتا ہوں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ سچی محبت کیجئے۔ ذرا دیکھیں کہ صحابہ کرام جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیسی محبت کرتے تھے، کس طرح کی محبت کرتے تھے۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے خاطر صحابہ کرام کا دل کیسے بے چین رہا کرتا تھا، محمد کو دیکھے بغیر کیسے وہ لوگ پریشان رہا کرتے تھے۔ ذرا سا کچھ حدیث کی مثال سے میں آپ کو یہ باتیں سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں۔ طبرانی شریف کی روایت ہے، حدیث صحیح ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ ایک دیہاتی، گاؤں کا رہنے والا، دیہات کا رہنے والا، جسے عموماً بیوقوف سمجھا جاتا ہے، ایک دیہاتی آدمی، ایک دیہاتی صحابہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، انک لا حب الی من نفسی، آپ میرے نزدیک میرے جان سے زیادہ پیارے ہیں، میں آپ سے میری جان کے مقابلے میں بھی زیادہ محبت کرتا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ میرے نزدیک میرے اہل و عیال سے بھی زیادہ پیارے ہیں، آپ میرے نزدیک میری اولاد سے بھی زیادہ پیارے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جب میں اکیلے گھر میں ہوتا ہوں، آپ میری آنکھوں کے سامنے نہیں ہوتے، میں بے چین ہو جاتا ہوں، میں تڑپ اٹھتا ہوں، میں بے قرار رہتا ہوں، اور جب تک آ کر کے آپ کو دیکھ نہیں لیتا ہوں، مجھے چین نہیں ملتا ہے، سکون نہیں ملتا ہے، دل گھبرایا ہوا ہوتا ہے۔ اللہ الصمد۔ صحابی رسول اللہ کے رسول سے عرض کرتے ہیں، میرے بھائیو، کہ اللہ کے رسول، جب تک آپ کو دیکھ نہیں لیتا میں بے چین رہتا ہوں، پریشان رہتا ہوں، گھبراتا رہتا ہوں، میرا کیا حال ہوگا، کیا حشر ہوگا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، پھر اچانک مجھے اپنی اور آپ کی موت یاد آتی ہے، اور مجھے احساس ہوتا ہے کہ جب آپ کی موت ہو جائے گی، آپ انتقال فرما جائیں گے، تو آپ کا شمار قیامت کے دن نبیوں کے ساتھ جنت میں ہوگا، آپ اعلیٰ مقام میں ہوں گے۔ اور اگر خدا نہ خواستہ اللہ کے رحم و کرم سے میری موت کے بعد میں جنت میں داخل بھی ہوا، تو میرا درجہ آپ کے درجے سے معمولی ہوگا، پھر تو وہاں آپ کی ملاقات میں نہیں کر سکوں گا، میں کیسے وہاں رہ سکوں گا؟ جنت بھی پانے کے بعد میرا چین اور سکون کیسے بحال رہے گا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو تو میں دیکھ نہیں سکوں گا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ابھی کوئی جواب نہیں دیا، خاموش رہے۔ اللہ رب العالمین نے جبریل امین کو قرآن پاک کی سورہ نساء کی یہ آیت کریمہ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَ دے کر کے بھیجا، اے جبریل امین، جاؤ میرے اس بندہ کو بشارت دے دو، خوشخبری سنا دو کہ
اللہ سے محبت کرنے والا، رسول سے محبت کرنے والا وہ رسولوں کے ساتھ جنت میں ہوگا، وہ نبیوں کے ساتھ جنت میں ہوگا، وہ شہیدوں کے ساتھ جنت میں ہوگا، وہ اولیاء اللہ کے ساتھ جنت میں ہوگا، وہ حسن اولئک رفیقا، اور یہی لوگ سب سے بہترین دوست ہوں گے۔ کتنے بہترین اور کیسے اچھے دوست ہوں گے! تو میرے بھائیوں، میرے بزرگوں اور دوستوں، دیکھا آپ نے اس صحابی کے اندر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کا جذبہ تھا، اسی جذبہ نے جنت ہی نہیں جنت میں محمد رسول اللہ کی رفاقت سے ہمکنار کروایا۔ محمد رسول اللہ کے ساتھ ہوں گے، شہیدوں کے ساتھ ہوں گے، صالحین کے ساتھ ہوں گے، صدیقین کے ساتھ ہوں گے۔ آپ کو معلوم ہے کہ جنت میں نبیوں کے بعد سب سے اونچا مقام، سب سے اونچا درجہ صدیقین کا درجہ ہوگا، لیکن اس درجہ کو پانے کے لیے اللہ کے نبی محمد رسول اللہ سے سچی محبت چاہیے، یعنی محمد رسول اللہ نے جیسی زندگی گزاری وہ زندگی ہم کو بھی گزارنی ہے، وہ طریقہ ہمیں بھی اختیار کرنا ہے، جن چیزوں کو محمد رسول اللہ نے اچھا سمجھا ہمیں بھی اچھا جاننا ہے، سمجھنا ہے، جن چیزوں کو محمد رسول اللہ نے برا جانا، برا سمجھا، میرے مسلمان بھائیوں ہمیں بھی برا سمجھنا ہے۔ کوئی دنیا کے مائکا لال وہ مسلمان ہو، مسلمان سے بڑھ کر ایمان والا ہو، اگر وہ محمد رسول اللہ کے طریقے سے محبت نہیں کرتا، محمد رسول اللہ کی زندگی سے محبت نہیں کرتا، محمد رسول اللہ نے جن چیزوں کو اپنے سینے سے لگایا ان چیزوں کو سینے سے نہیں لگاتا، محمد کی سنت سے اگر ہماری اور آپ کی بیزاری ہے، تو میں بے ببانگے دوہل کہہ سکتا ہوں کہ جناب محمد رسول اللہ کے ساتھی ہم نہیں بن سکتے، صالحین کے ساتھی ہم نہیں بن سکتے، صدیقین کے ساتھی جنت میں ہم نہیں بن سکتے۔ جنت پانے کے لیے، جنت جانے کے لیے، جنت میں نبی کے ساتھ رہنے کے لیے ضروری ہے، ضروری ہے، ضروری ہے کہ محمد رسول اللہ کی ہر چھوٹی بڑی سنت سے ہماری اور آپ کی محبت ہو۔ چہرہ ہمارا محمد جیسا نہیں، زندگی گزارنے کا طریقہ محمد جیسا نہیں، میرے بھائیو یہ محمد رسول اللہ سے محبت نہیں ہے، جلسہ ہو رہا ہے، ذکر کی مجلس ہے، کتاب و سنت کی باتیں ہو رہی ہیں، ہم شیطان کے اڈے میں گھوم رہے ہیں، میلے میں ہیں، دکانوں میں ہیں، یہ محمد رسول اللہ کی محبت نہیں ہے۔ میں اللہ کی قسم کھا سکتا ہوں، کہہ سکتا ہوں کہ یہ شیطان سے محبت ہے۔ شیطان سے محبت کرنے والوں، شیطان تمہارا ساتھی ہوگا، شیطان کے ساتھ تم اٹھو گے بیٹھو گے، ابو بکر تمہارا ساتھی نہیں ہو سکتا، عمر تمہارا ساتھی نہیں ہو سکتا، عثمان تمہارا ساتھی نہیں ہو سکتا، علی تمہارا ساتھی نہیں ہو سکتا، ہوگا بھی اگر تو ابو جہل ہوگا، ہوگا بھی اگر تو ابو جہل جیسا بدماش، اللہ کا دشمن، رسول کا دشمن تمہارا ساتھی ہوگا۔ تم رسول کی مجلس سے محبت نہیں کرتے، یہ تو وہ مجلس ہے، فرشتے ڈھونڈ رہے ہیں کائنات کے چپے چپے میں، روئے زمین کے کونے کونے میں گھوم گھوم کر فرشتے ڈھونڈتے ہیں، تلاشتے ہیں کون سی ایسی جگہ ہے جہاں قرآن پڑھا جاتا ہے، جہاں حدیث پڑھی جاتی ہے، جہاں اللہ کا نام لیا جاتا ہے، فرشتے ڈھونڈ کر ان جگہوں کو تلاش کر وہاں بیٹھ جاتے ہیں، اللہ کے پیغام کو سنتے ہیں، قرآن کے پیغام کو سنتے ہیں، حدیث کی باتوں کو سنتے ہیں۔ مسلمانوں تم اتنے شیطان سے بھی گئے گزرے ہو چکے ہو، بڑے سے بڑے بدتر مخلوق سے بھی گئے گزرے ہو چکے ہو کہ تمہارے گھر میں، تمہارے محلے میں، تمہارے سماج میں، تمہارے سوسائٹی میں آج تمہاری اصلاح کے لیے، تمہاری بھلائی کے لیے، تمہارے ایمان کے اندر تازگی پیدا کرنے کے لیے اچھے اچھے پروگرام رکھے جاتے ہو، کتاب و سنت پر مشتمل پروگرام رکھا جاتا ہو، اور ان پروگرام کو چھوڑ کر تم بازاروں میں گھوم رہے ہو، شیطان کے اڈوں میں گھوم رہے ہو، اللہ کی قسم یہ محمد رسول اللہ سے محبت نہیں ہے، یہ محمد رسول اللہ سے نفرت ہے۔ اور جو محمد رسول اللہ کے سنت سے نفرت کرے گا، کان کھول کر کے سن کے چلو اور یہاں سے جانا، اللہ بھی اس سے نفرت کرے گا۔ جس سے اللہ نفرت کرے گا محمد رسول اللہ نفرت کرے گا، محمد رسول اللہ جس سے نفرت کرے گا کائنات کی ساری مخلوق اس انسان سے نفرت کرے گا۔ میرے بھائیو صحابہ کرام کی جیسی زندگی اختیار کرنے کی کوشش کرو، تب جا کر کے قیامت کے دن سرخروئی حاصل ہو سکتی ہے، جنت میں اعلیٰ مقام حاصل ہو سکتا ہے۔ صرف دعویٰ سے کچھ نہیں ملتا، صرف کہنے سے کچھ نہیں ملتا، کرو عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی، یہ ناری یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ ناری ہے نہ نوری ہے۔ عمل کرو گے، محنت کرو گے، کوشش کرو گے تب کچھ پاؤ گے، بغیر کوشش کے کوئی چیز ہاتھ نہیں آئے گی، بغیر کوشش کے آج تک دنیا کے کسی بھی میدان میں
खेल का मैदान हो या पढ़ाई का मैदान हो या खेती बाड़ी का मैदान हो या कोई भी मैदान हो, बगैर मेहनत के बगैर कोशिश के कभी कोई कामयाब नहीं हुआ। क्या यूं समझते हो कि बगैर मेहनत किए हुए, बगैर कोशिश किए हुए, बगैर रब की इबादत किए हुए, बगैर मोहम्मद रसूलुल्लाह से सच्ची मोहब्बत किए हुए यूं ही सिर्फ कलमा पढ़ो, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लो, जन्नत चले जाओगे? ये मुमकिन नहीं है, ये आसान नहीं है। तहसिल इलाहा व अंत तुज़हिरु हुब्बहु हाज़ा मुहालन फिल क़ियास बदीउ लौ काना हुब्बुक सादिकन लअतअतहु इन्नल मुहिब्ब लमन युहिब्ब मुतीउ। आदमी जिसका नाम लेता है उसका गुण गाता है। अगर मोहम्मद के तुम हकीकत में पैरोकार हो, मोहम्मद रसूलुल्लाह की जिंदगी को अपनी जिंदगी के लिए आइडियल बनाओ, नमूना बनाओ, तब जाके अल्लाह तुमसे हमसे राजी होगा, जन्नत में दाखिल करेगा। मेरे भाइयों, हजरत उमर कौन? हजरत उमर खलीफतुल मुस्लिमीन, अबू अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद इस उम्मत का सबसे पहला खलीफा बादशाह अबू बकर बने, अबू बकर के बाद उमर बने। ये उमर जिसे देख करके शैतान डरा करता था, शैतान रास्ता छोड़ दिया करता था, मोहम्मद रसूलुल्लाह फरमाया करते थे लौ काना मिन बादी नबिय्यन लकाना उमर, मेरे बाद अगर कोई नबी होता तो वो उमर होते। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत अब्दुल्लाह बिन हिसाम, हजरत हिसाम बिन अब्दुल्लाह, हदीस करावी सही बुखारी शरीफ की रिवायत है, फरमाते हैं कि हम लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे, हम लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम हजरत उमर का हाथ पकड़े हुए हैं।